मेरी 23 साल उम्र है, 8वीं पास हूँ और मैं इन 4 मशीनों से रोज़ का 7 से 8 हज़ार रुपया कमा लेता हूँ। कोई भी बंदा अगर ये काम करना चाहे तो 1.5 लाख रुपए की मशीन लगाकर घर बैठे आसानी से महाना 60-70 हज़ार रुपया कमा सकता है। आप मेहनत करें, ये ज़रूरी नहीं है कि आप एमए पास हैं या बीए पास हैं। अगर आप मेहनत करना जानते हैं, आपके हाथ में कोई स्किल है, आप 8वीं पास भी हैं तो आप अपनी फैक्ट्री चला सकते हैं और अच्छी तरह कमाई कर सकते हैं। आज की वीडियो में मेरे साथ जो मेरे भाई मौजूद हैं, ये 8वीं पास हैं और अगर देखा जाए तो 16वें 18वें ग्रेड के अफसर से ज़्यादा पैसे ये अपने घर बैठे अल्लाह की रहमत से माशाल्लाह कमा रहे हैं और बड़े फर्मा बरदार हैं वालिदैन के। तो आज इनसे जानते हैं कि इन्होंने ये सेटअप कैसे रन किया है, कैसे चलाया है और ये बिज़नेस कैसा है, कितनी इन्वेस्टमेंट से किया जा सकता है। अगर आप ये फैक्ट्री लगाना चाहेंगे, ये मिनी इंडस्ट्री कैसे लगा सकते हैं? मेरा नाम मोहम्मद उमैर है। कितना अरसा हो गया है ये आपने सेटअप लगाया फैक्ट्री? ये मुझे माशाल्लाह से पहला साल है और मैंने इसी साल काम किया है। पहले मेरे पास ये वाली मशीन थी एक, ये मेरे पास पहले की मौजूद थी, ये 2.5 लाख रुपए की मैंने उस टाइम बनवाई थी माशाल्लाह। और उसके बाद मैंने इसी सीज़न में एक वो मशीन तैयार करवाई थी और दोनों ही इकट्ठी करवाई हैं। सही है। और ये 7वें 8वें माह ये मैंने मशीन तैयार करवाई है। अच्छा, कारोबार के वाले से बताइएगा मेरे देखने वालों को, ये कारोबार कैसा है? ये कारोबार भाईजान बहुत अच्छा है। इसमें जैसा आपका दिल करे आप वैसा काम कर सकते हैं। जैसी कोई प्रोडक्ट मांगे आपसे आप वैसी चीज़ से बना देते हैं, अच्छी क्वालिटी बना दे सकते हैं। आप इस सेटअप को डेली बेस पे कितना टाइम चला रहे हैं और इनकी प्रोडक्शन कितनी है? इसकी माशाल्लाह भाईजान 250 से 300 दर्जन की एवरेज है दिन रात की। उसके बाद अगर इसे हम डे पर अकेला चलाएं तो इसकी 125-150 दर्जन के लागे एवरेज आती है इसकी। मतलब कि अगर आप सिर्फ 12 घंटे चलाएं हाँ जी, तो 150 से 200 दर्जन की 200 दर्जन की एवरेज आ जाती है। सही है। और ये बताइएगा कि इस फैक्ट्री को लगाने में आपने कितना अरसा पहले इस काम शुरू किया था और एक बंदा एक्सपर्ट होने में कितना टाइम लगा लेता है इस फैक्ट्री में? अगर तो इसे एक्सपर्ट होने में अगर कोई कारीगर नया यूज़ हो ना इसमें अगर आए तो उसमें तो उसे कम से कम भी 1 साल लगना चाहिए। 1 साल का उसके 1 सीजन का तजुर्बा उसके पास होना चाहिए इसके पास। इस फैक्ट्री को लगाने में। जैसे कि आम हर एक चीज़ में कुछ ना कुछ मैन्युफैक्चरिंग इश्यूज आते हैं, कोई मरम्मतें उनकी होती हैं, तो इसमें ज़्यादा इश्यूज किस चीज़ के आते हैं अगर कोई लगाना चाहे तो? इसमें ज़्यादा इशू सिर्फ मरम्मत का ही आता है। जैसे सुई नीडल कोई ड्रॉप कर देती है, धागा शार्ट हो जाता है जिसकी वजह से पीस कंडम हो जाता है, ख़राब हो जाता है। और इसके अलावा कोई मसला नहीं है। इसके अंदर बूरशा उनसे कवर किया जाता है इसे, सही है, जिसकी वजह से इसकी मरम्मतें वगैरह आती हैं। और आप इस फैक्ट्री में कितनी तरह की टोपियां बना रहे हैं? हम इस फैक्ट्री में कम से कम 5 से 6 तरह की टोपियाँ बना रहे हैं। क्या डिटेल बताइए उनकी, वो साइजेज में मुख्तलिफ उसमें हैं, एक डिज़ाइन? 0 साइज होता है बच्चे का, उसमें आप जिस मर्जी तरह का माल बना लो, दाने वाला बना लो, मलाई टोपी बना लो, डोरे वाला बना लो, डब्बी वाला बना लो। उसके बाद बड़ा आता है, उसमें भी यही प्रोडक्ट बनती है। उसके बाद ये जापानी है, इसकी जापानी कॉपी की हुई है। सही है। इस पे आप जापानी की तरह माल बना सकते हो, डिज़ाइन वगैरह डाल सकते हो, दाने वाला बना सकते हो। और इसके अंदर एक्सपोर्ट का माल भी आप भारी माल बना सकते हो, मतलब फैंसी टाइप जो माल है वो भी इससे बना सकते हैं। हैं। अच्छा, अगर एक बंदा नया पहली दफ़ा लगाए इस फैक्ट्री को, आप बताएंगे कि इस वक्त जो इस कमरे में फैक्ट्री लगी हुई है, ये जो फैक्ट्री है छोटी सी, इसका स्टार्ट आपने एक मशीन से लिया था, उसकी मालियत एक मशीन की क्या थी और इस वक्त टोटल मालियत जो इस टोटल सेटअप की मालियत क्या है? ये मैंने माशाल्लाह से पहली मशीन ये ली थी जब उस टाइम 2.5 लाख रुपए की थी। अब इसकी मालियत पता नहीं कितनी है। उसके बाद फिर ये 2 मशीनें मैंने इकट्ठी बनवाई हैं। ये 3 लाख रुपए में ये बनवाई है। उसके बाद ये फिर मशीन में बनवाई है 75 हज़ार रुपये में, 1.5 लाख रुपए में बनी मुझे। और ये माशाल्लाह से इस टाइम 10 से 11 लाख रुपए का ये सेटअप है। और अगर एक बंदा ऐसा ही सेटअप अपने इलाके में या अपने शहर में लगाना चाहे तो उसके लिए क्या क्राइटेरिया है कि उसके पास लमसम कितनी अमाउंट हो तो ऐसा सेटअप लगा सकता है? कम से कम उसके पास भी 20 से 25 लाख रुपया होना चाहिए।
مطلب کہ 15 لاکھ کے راؤنڈ اباؤٹ مشینری کے 1500 لیے بھی، ہاں جی۔ اور تقریباً 10 لاکھ اس کی آگے انویسٹمنٹ سوتر وغیرہ پہ۔ تو سوتر وغیرہ کے لیے تو یہ سوتر آپ کہاں سے خریدتے ہیں؟ فیصل آباد ہی کی منڈی سے خریدتے ہیں یا کہ باہر سے کہیں منگواتے ہیں؟ یہ بھائی جان ہم سوتر کون سا یہ جناق ڈونڈیا وہاں سے خریدتے ہیں کچھ مال، کراچی سے مال آتا ہے، ہمارے پاس ہی ایک گودام ہے، ادھر سے لے لیتے ہیں، انٹرلوب والوں سے لے لیتے ہیں مال۔ صحیح ہے۔ تو وہاں پر یہ ہر چیز اویلیبل ہوتی ہے، جیسی چیز آپ کو چاہیے، جیسا آپ کو دھاگا چاہیے، وہ ہر چیز آپ کو وہاں سے ملے گی۔ صحیح ہے۔ اچھا آخری بات یہ ہے کہ اگر ایک بندہ اس فیکٹری کو جیسا کہ آپ چلا رہے ہیں تو کیا آپ کا ایک میئرمنٹ کیا ہوتی ہے کہ کتنے گھنٹے چلانے میں آپ کو یہ فیکٹری کتنی ارننگ دے جائے گی، منافع کتنا آ جاتا ہے اس میں؟ اگر تو ہم اسے 12 گھنٹے چلاتے ہیں نا، ہمیں سارے خرچے وغیرہ نکال کے 7-8 ہزار روپے اس میں سے بچ جاتا ہے روز۔ اور اگر 24 یہی سیٹ اپ اگر یہی 24 گھنٹے چلائیں تو ہمیں وہی ڈبل ہو جاتا ہے اس کا۔ اچھا جیسا کہ بہت سے لوگ اس کاروبار کو ہول سیل لیول پہ کرنا چاہ رہے ہوں گے پروڈکٹ وائز، تو ان کے ریٹس کیا ہوتے ہیں؟ آپ درجنوں میں ریٹس ان کے دیتے ہیں یا پیسز میں اس کے ریٹ ہوتے ہیں یا بوروں میں ہوتے ہیں ان کے؟ اس کا درجنوں میں ریٹ ہوتا ہے، چاہے وہ 1 درجن ہو، چاہے 100 درجن ہو، چاہے 200 درجن ہو۔ تو بچہ سائز جو ہے اس کی درجن کے ریٹ کیا ہیں، جو جینٹ سائز ہے اس کے ریٹ کیا ہیں، اور جو لیڈیز سائز ہے اس کے درجنوں میں ریٹ کیا ہیں؟ ایک دفعہ منیمم یہ ریٹس بھی بتا دیجئے گا، لیکن یہ ریٹ اپ اینڈ ڈاؤن آتا رہتا ہے، آج کے ریٹ کے والے سے جو بھی ہوں گے وہ آج کے ریٹس ہوں گے۔ اس ٹائم جو سا بچے کا مال ہے نا، اس کا 190 سے شروع ہوتا ہے، 230 تک ہوتا ہے۔ اس کے بعد جو سا بڑا مال آتا ہے مردانہ جسے کہتے ہیں، وہ اس ٹائم چل رہا ہے 300 روپے درجن، 280 سے شروع ہوتا ہے 300 تک جاتا ہے۔ اس کا اس ٹائم 450 روپے ریٹ ہے، یہ وزنی مال ہے بلیک کلر میں، اس کا یہ والا ریٹ ہے۔ اور جو سا یہ والا مال ہے یہ ہلکا ہے۔ صحیح ہے۔ اچھا اب یہی جو درجنوں میں جو ہے نا، آپ پیسوں کے ریٹ بتا دیں کہ ہول سیل میں پھر ایک پیس بچوں والا ایک پیس کتنے میں پڑے گا، مردانہ ایک پیس کتنے میں پڑے گا، اور یہ جو جینٹ سائز ہے جو امپورٹڈ کوالٹی ہے یہ ایک پیس کتنے میں پڑے گا ہول سیل میں؟ جو سا یہ والا بلیک پیس ہے نا، یہ کم سے کم 55 سے 50 روپے کے درمیان میں پڑتا ہے۔ اور جو سا وہ دانے والا ہے وہ ہلکا مال لوز ہے جو سا، وہ کم سے کم بھی 22-23 روپے کا پیس پڑتا ہے اچھا ہمارے پاس سے۔ اور آگے وہ سیل کرتے ہیں 50 کا، 60 کا، جان کا 50-50 مارجن ہے اس ہاں میں۔ جی 50۔ اور یہ جو 50-55 کا ہے یہ مارکیٹ میں 100 کی سیل ہوتی ہے؟ یہ ہمارے پاس ہی اس ریٹ پہ جاتا ہے، کمائی صرف زیادہ آگے وہی کرتے ہیں مارکیٹ والے۔ اچھا ہر بندہ نا یہ سوچتا ہے کہ یار فیکٹری کی جب بات آتی ہے یہ چلانا بڑا مشکل ہوگا، اس میں کافی ٹیکنیکل ایشوز ہوں گے، تو ان مشینوں کو جیسے چلانے کے بعد ان میں کوئی زیادہ مشکل تو نہیں ہے؟ ان میں کیسے ان کو مینٹین کرنا ہے، کیسے ان پہ ورکنگ کرنی ہے، کیسے اس فیلڈ کو رن کرنا ہے؟ اس میں بھائی جان کوئی مشکل کام نہیں ہے، ایسے جیسے آپ چلائیں گے نا یہ آپ کو ویسے آپ اس میں جاتے جائیں گے، یہ آپ کو سمجھ میں آتی رہے گی۔ اسے چلانے میں کوئی مسئلہ نہیں، اس کی نیڈل ہے اور زیادہ سے زیادہ اسے موٹر لگتی ہے اور ڈبا لگتا ہے۔ اچھا 2 مشینیں ہی لگا کے بندہ یہ اگر سٹارٹنگ کے سیٹ اپ لگا، جیسا آپ نے پہلے کہا کہ میں نے تو ایک ہی سے شروع کیا تھا، 1 یا 2 مشینیں لگا کر ہی ایک دفعہ کاروبار کو رن کیا جا سکتا ہے؟ کیا جا سکتا ہے ایزیلی۔ اس میں کون کون سے سائزز شروع پہ بنائے جائیں گے جس سے وہ کاروبار بھی چل جائے، ایک اس کو سٹینڈ بھی مل جائے گا، اور پھر آگے جیسے وہ جائے گا اس کا کام چلتا جائے گا؟ جیسا کہ یہ مشینری ہے نا، اس کے اندر 3 سائز بن سکتے ہیں، بچے کا بھی بن سکتا ہے، بڑا بھی بن سکتا ہے، بوائے سائز بھی بن سکتا ہے، اس میں 3 سائز بن سکتے ہیں۔ اس پہ آپ اگر چاہیں تو ڈورے والا مال بھی بنا سکتے ہو، ڈبی والا بھی بنا سکتے ہو، تینوں پروڈکٹ اس پہ بن سکتی ہیں۔ مطلب کہ یہ 1.5 سے 2 لاکھ لگا کر بھی یہ 10-15 لاکھ والا کام آپ چلا سکتے ہیں۔ اس پہ تھوڑے سے ایکسٹرا پیسے لگتے ہیں، صرف اس کا ہیڈ وغیرہ چینج کرانا پڑتا ہے۔ صحیح ہے جی۔ بھی پتہ اگر آپ یہ فیکٹری لگانا چاہتے ہیں، منی انڈسٹری لگانا چاہتے ہیں، تو آپ کے پاس جتنے بھی پیسے ہیں، اگر آپ نے یہ فیکٹری لگانی ہے 2 سے 2.5 لاکھ سے آپ فیکٹری شروع کر سکتے ہیں۔ اس جتنے میں آپ فیکٹری لگائیں کم از کم اتنے ہی پیسے آپ کے پاس سوتر کے لیے ہوں۔ اور یہ نوجوان تقریباً 23 سال ان کی ایج ہے اور ماشاءاللہ یہ اپنا اچھا سیٹ اپ رن کر رہے ہیں۔ اگر آپ بھی ایسا بزنس کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہماری ویڈیوز دیکھتے رہیے اور بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں۔ نئی ویڈیو میں انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔